हेलो दोस्तों, वेलकम टू सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग चैनल। क्या हाल चाल है आप लोगों का। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग चैनल के अंदर डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की जो प्लेलिस्ट हमने स्टार्ट की थी, आज हम उसके लेक्चर नंबर 18 तक पहुंच चुके हैं। और आज के इस लेक्चर के अंदर हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि हम किस तरीके से एक डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं, किस तरीके से हम उस डेटाबेस के अंदर टेबल्स बना सकते हैं और टेबल्स किस तरीके से बना सकते हैं। और ये सब के सब काम जो भी हम करने वाले हैं ये हम MS SQL सर्वर के अंदर करेंगे। तो हम कौन से टेबल बनाएंगे, अगर आपको याद हो तो लास्ट लेक्चर के अंदर हमने एक एम्प्लॉय टेबल को कंसीडर किया था, एक डिपार्टमेंट टेबल को कंसीडर किया था, और फिर उसके बाद उनके अंदर से हमने प्राइमरी की और फॉरेन की के कंसेप्ट को बड़ा डिटेल के अंदर थ्योरेटिकली अंडरस्टैंड किया था। तो अब आज मैं आपके सामने एक डेटाबेस बनाकर उसके अंदर यही दो टेबल क्रिएट करने वाला हूँ, और उसके अंदर फिर ये सारे के सारे मैं एट्रीब्यूट्स भी बनाऊंगा। और मैंने यही एग्जांपल क्यों चूज़ की प्रैक्टिकल परफॉर्म करने के लिए, क्योंकि इसके अंदर आप लोग ऑलरेडी अंडरस्टैंड कर चुके हो कि व्हाट इज़ प्राइमरी की, व्हाट इज़ फॉरेन की, और फॉरेन की और प्राइमरी की बेसिकली किस तरीके से दो टेबल्स को एक रिलेशन में जोड़ रही होती है। तो ये चीज़ आप बेसिकली बड़े अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर चुके हो इस एग्जाम्पल को समझते हुए। तो अब मैं ये चाहता हूँ कि जब हमने ये चीज़ समझी ही इस एग्जाम्पल के थ्रू है, तो हम इसी को हम प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करें। तो आज के लेक्चर में हम क्या करेंगे कि इस कंसेप्ट को हम प्रैक्टिकली यानी कि टेबल्स में कन्वर्ट करेंगे, और उसके बाद फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में क्या करेंगे। आज के लेक्चर में जो काम करूंगा आप लोगों ने अपने बिहाफ पे अपने कंप्यूटर्स के ऊपर प्रैक्टिकली परफॉर्म करना है, टेबल्स वगैरह क्रिएट करने हैं और आज के कंसेप्ट को डिटेल में अंडरस्टैंड करना है। और फिर जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसके अंदर हम क्या करेंगे कि यहीं से आगे जो टेबल्स हमने बनाए होंगे उनके ऊपर कीज़ के कंसेप्ट को इंप्लीमेंट करेंगे, और इन दोनों टेबल्स के अंदर हम रिलेशनशिप क्रिएट करेंगे। तो अब डेफिनेटली हमें टेबल्स ये दोनों बनाने, तो टेबल्स बनाने के लिए हमें कोई डेटाबेस चाहिए होती है जिसके अंदर हम टेबल्स बनाते हैं। तो पहले टेबल का नाम है एम्प्लॉय टेबल, दूसरा है डिपार्टमेंट टेबल। तो अब ये दो टेबल्स हैं बेसिकली। तो अगर देखा जाए तो किसी ऑफिस के रेलेवेंट लगते हैं, किसी ऑफिस के एम्प्लॉय हैं, किसी ऑफिस के डिपार्टमेंट हैं, और एम्प्लॉय का रिकॉर्ड हम एम्प्लॉय के टेबल में और डिपार्टमेंट का रिकॉर्ड हम डिपार्टमेंट के टेबल में सेव कर रहे हैं। तो हम डेटाबेस का नाम ऑफिस DB यानी कि ऑफिस डेटाबेस रख लेंगे, और उसके अंदर ये दो टेबल हम बनाएंगे। और अभी ये काम हम सारा का सारा MS SQL सर्वर में करके देखने वाले हैं प्रैक्टिकली। बिल्कुल आसान है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, बस आप लोगों ने चीज़ों को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करना है, और जैसे मैं स्टेप्स आपको बताऊं आपने एग्जैक्टली वैसे ही उनको फॉलो करना है। तो अभी हम चलते हैं MS SQL सर्वर की तरफ, और उसके बाद हम ये सारे के सारे स्टेप प्रैक्टिकली करके देखते हैं। स्टार्ट पे आके मैं माइक्रोसॉफ्ट SQL सर्वर के आइकॉन पे क्लिक करता हूँ, और उसके बाद मैं वेट करूँगा अपना SQL सर्वर जो है ओपन होने का। समटाइम ये थोड़ा सा टाइम लेता है, डिपेंड्स ऑन ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ योर PC, और डिपेंड्स ऑन द वर्जन यू आर यूजिंग। SQL सर्वर के जो एडवांस वर्जन है वो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेते हैं एज़ कम्पेयर टू SQL सर्वर 2008 या फिर 2012। तो अगर आप वो यूज़ कर रहे हैं और आपकी PC की परफॉर्मेंस भी अच्छी है तो जल्दी ओपन हो जाएंगे। लेकिन अगर आपकी PC की परफॉर्मेंस अच्छी है लेकिन आप लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो ये शायद थोड़ा सा टाइम ले सकता है। ये इसकी स्प्लैश स्क्रीन आई थी आपके सामने ब्लैक कलर की, और अब दोबारा से ये आपका सर्वर इस स्टेज पे आ गया है। तो जब आपका सर्वर इस स्टेज पे पहुंच चुका हो तो अब इसके बाद आपने क्या करना है कि आपके पास ये देखें सारी की सारी चीज़ें लिखी हुई आएंगी। ये आपका सर्वर नेम है, क्योंकि आपके लोकल PC को ही एज अ सर्वर जो है कंसीडर किया जा रहा होता है। तो अब यहीं से आप क्या करते हैं कि आप कनेक्ट का बटन दबा देते हैं। जब आप कनेक्ट का बटन दबाते हैं तो क्या होता है कि आपका जो डेटाबेस और ये इसके जितने भी फीचर्स हैं सारे के सारे ओपन होकर यहाँ पर आ जाते हैं। अच्छा, ये आपका सारा का सारा SQL सर्वर का एनवायरनमेंट है। अब यहाँ पर ये सिक्योरिटी का फोल्डर, सर्वर, ऑब्जेक्ट, एप्लीकेशन, ये सब क्या चीज़ें हैं, फिलहाल आपको इनमें से किसी भी चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। द पॉइंट इज़ कि आप SQL सर्वर से कनेक्ट हो चुके हो और आपके पास एक डेटाबेस का फोल्डर आ रहा है। इसके पीछे एक छोटा सा प्लस का सिंबल है। अगर आप इस प्लस के सिंबल पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस सर्वर के अंदर, SQL सर्वर के अंदर जितनी भी डेटाबेसेस आपने क्रिएट कर रखी हैं उन सब की लिस्ट आ जाएगी। मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये सिस्टम डेटाबेस और डेटाबेस स्नैपशॉट्स इनको छोड़ दें फिलहाल, और ये जितने भी ब्लैक ड्रम्स आपको नज़र आ रहे हैं ये सब की सब वो डेटाबेसेस हैं जो कि मैंने अपने लैपटॉप के अंदर बना रखी हैं डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के साथ। कोई किसी सॉफ्टवेयर के साथ लिंक है, कोई किसी वेब एप्लीकेशन के साथ लिंक है। तो मैंने ये डिफरेंट डेटाबेसेस बना रखी हैं, और मेरे कंप्यूटर में जितनी भी डेटाबेसेस हैं आपको सारी की सारी यहाँ पे नज़र आ रही हैं।
मैंने आपको बताया था डेटा बेस मैनेजमेंट सिस्टम का काम यही होता है कि जब आपके पास एक से ज़्यादा डेटा बेसेस आ जाती हैं तो ये उन सबको मैनेज कर रहा होता है और इटसेल्फ एक एक डेटा बेस को इंडिविजुअली भी ये सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा होता है और हर डेटा बेस को भी ये मैनेज कर रहा होता है। तो इतनी सारी डेटा बेसेस हैं, हमने एक नई डेटाबेस बनाना सीखनी है, तो आपको सिंपली क्या करना है कि ये जो डेटाबेस का टॉप पे फोल्डर है इसके ऊपर राइट क्लिक करके न्यू डेटाबेस पे आपने क्लिक कर देना है। आपके सामने एक न्यू विंडो ओपन हो जाएगी जिसका नाम होगा न्यू डेटाबेस। आपने इनमें से किसी भी सेटिंग को छेड़ना नहीं है, यहाँ पर जाके डेटाबेस नेम की जगह पे आपने डेटाबेस का नाम लिखना है। जैसे कि हमने सोचा था कि हम डेटाबेस का नाम रखेंगे ऑफिस डीबी, तो मैंने ऑफिस लिखकर कैपिटल डी और बी लिख दिया, विच इज़ द शॉर्ट फॉर्म ऑफ डेटाबेस। तो ये हमने नाम रख दिया है। अब इस बात को हमेशा यकीनी बनाइएगा कि डेटाबेस का जब आप नाम लिख रहे हो तो नाम के बीच में स्पेस नहीं आनी चाहिए। अगर हमने ऑफिस डीबी लिखा तो आप गौर देख करें इसके ऊपर कि हमने इसको जोड़ के लिखा है। अगर मैं इसको ऐसे लिखूंगा तो यहाँ पर तो कोई मसला नहीं, लेकिन आगे जाके किसी न किसी स्टेज पे आपकी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो अगर आप दो वर्ड्स को अलग अलग शो करना भी चाहते हैं तो स्पेस देने की जगह इनके दरमियान में अंडरस्कोर लगा दें। मैंने इसका नाम ऑफिस डीबी रख दिया है और उसके बाद अब मैंने किसी भी ऑप्शन पे क्लिक किए बगैर सिंपली यहाँ पे ओके का बटन दबा देना है। जब मैं ओके का बटन दबाऊंगा तो ये लास्ट पर देखिए हमारी ऑफिस डीबी के नाम से एक डेटाबेस क्रिएट हो चुकी है। अगर मैं इसके प्लस के ऊपर क्लिक करूंगा तो इसके अंदर इसकी बहुत सारे फीचर्स आ जाएंगे, अगेन जिनमें से हमने किसी की भी टेंशन नहीं लेनी। हमने तो सिर्फ इतना करना है कि ऑफिस डीबी के अंदर जाकर उसके टेबल्स क्रिएट करने हैं। एक एम्प्लॉय का टेबल हमने क्रिएट करना है जबकि दूसरा डिपार्टमेंट का टेबल हमने क्रिएट करना है। तो अब यहाँ पर टेबल कैसे क्रिएट करेंगे, तो जैसे डेटाबेसेस के फोल्डर पे क्लिक करके हमने न्यू डेटाबेस बनाई, इसी तरीके से डेटाबेस के अंदर आके टेबल्स के फोल्डर पे क्लिक करके राइट क्लिक करके न्यू के ऑप्शन पे जाके आपने टेबल को सिलेक्ट करना है, जिससे आपका ये इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा जो कि आपको अलाउ करता है कि आप नए टेबल बना सकें। अब यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन आ रहे हैं। पहला कॉलम नेम इन अदर वर्ड्स आपका जो एट्रीब्यूट होगा आप उसकी बात कर रहे हैं। जैसे हमारे पास एम्प्लॉय आईडी थी, एम्प्लॉय नेम था, उसके बाद हमारे पास उसका मोबाइल नंबर था और डिपार्टमेंट आईडी, तो तमाम के तमाम कॉलम नेम कहलाएंगे। फिर इसके आगे डाटा टाइप, यानी कि डाटा टाइप ये होती है कि अगर आप एक कॉलम नेम लिखते हैं, लेट्स से एम्प्लॉय आईडी, अगेन इस बात का ख्याल यहाँ पे भी रखिएगा कि आप स्पेस ना इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा कॉलम का नाम लेते हुए या फिर एट्रीब्यूट का नाम लिखते हुए। तो मैंने EMP-ID लिख दिया। अब ये इम्प आईडी यानी कि एम्प्लॉय आईडी जो है ये कॉलम का नाम हो गया। अब एम्प्लॉय आईडी की कोई ना कोई डाटा टाइप तो होगी, यानी कि एम्प्लॉय आईडी बेसिकली एक तरह का डाटा सेव कर रही है और वो डाटा क्या है, एम्प्लॉय की आईडीज़। तो आईडीज़ जो हैं वो किस किस्म की होती हैं, आईडीज़ होती हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, इस तरीके से आपकी आईडीज़ होती हैं। तो इन अदर वर्ड्स यू कैन से कि आईडी जो है नंबर्स होते हैं और नंबर्स की डाटा टाइप हमेशा इंटीजर होती है। तो यहाँ डाटा टाइप के ड्रॉप डाउन बॉक्स से आपने इंटीजर सेलेक्ट कर लेना है। ये बहुत बड़ी डाटा टाइप की लिस्ट है, आपको इसमें से या तो आप ढूंढ के इंटीजर सेलेक्ट कर लें, जैसे यहाँ पे इंट आ रहा है, या फिर आप डायरेक्ट यहाँ पर जाके INT लिख दें और उसके बाद आप यहाँ पे इसको छोड़ दें। एम्प्लॉय आईडी के बाद नेक्स्ट जगह पे जाके यहाँ पर मैंने नेम लिखना है और नेम जो है वो बेसिकली आपका एक स्ट्रिंग होता है या फिर कैरेक्टर्स की कलेक्शन होती है। तो यहाँ पे मैं वेरिएबल कैरेक्टर सेलेक्ट करूंगा, जिसको हम अक्सर वारचार भी कहा करते हैं। तो वेरिएबल कैरेक्टर मैंने सेलेक्ट कर ली इसकी डाटा टाइप, और इसके आगे ब्रैकेट में अगर आप गौर करें तो लिखा हुआ है 50, यानी कि कोई भी ऐसा नाम जिसके अंदर टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर्स 50 हैं उसको तो आपका ये कॉलम एक्सेप्ट कर लेगा, लेकिन अगर कॉलम 51 हो गए तो ये वेरिएबल एक्सेप्ट नहीं करने वाला। तो आप देख लीजिए कि कोई भी नाम जो है वो मैक्सिमम लंबा हो तो कितना होता है, उतने कैरेक्टर्स इसके अंदर अलाउ कर दें। मेरे अंदाजे के मुताबिक अगर मैं इसको 25 भी कर दूं तो ये भी मोर देन इनफ होगा, तो मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ। इसके बाद हम यहाँ पर इसका कुछ भी और डाटा लेना चाहें, लेट्स से मैं इसका मोबाइल नंबर लेना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे मोबाइल लिख दूंगा। अब मोबाइल को मैं इंटीजर भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं प्रेफर करूँगा कि मैं इसको वारचार रखूँ और 50 की जगह मैक्सिमम 20, ऑल दो कि 20 कैरेक्टर्स भी नहीं होते, लेकिन फिर भी मैंने मैक्सिमम कैरेक्टर्स की जगह 20 छोड़ दी है। ऑल दो के मोबाइल नंबर हमेशा नंबर्स की फॉर्म में होता है, लेकिन मैंने फिर भी वेरिएबल कैरेक्टर क्यों यूज़ किया, इसकी वजह यह है कि अक्सर मोबाइल नंबर के पीछे स्टार्ट में 00 की जगह हम प्लस का सिंबल यूज़ करते हैं। उसके बाद हम मोबाइल नंबर में जो 3 पार्ट्स होते हैं उनको डिवाइड करने के लिए हर एक पार्ट के बाद हम डैश की सिंबल भी अक्सर यूज़ कर रहे होते हैं। तो अगर हम यहाँ पे इंटीजर यूज़ कर लेते और फिर उसके बाद मोबाइल नंबर को लिखते हुए स्टार्टिंग में कोई प्लस की सिंबल यूज़ करता तो वो डाटा सेफ ना हो पाता।
اب یہاں پہ ویریبل کریکٹر کر لینے سے فائدہ یہ ہوگا کہ اگر کوئی بغیر پلس کی سمبل کے کوئی نمبر دیتا ہے تو وہ تو سیف ہوگا ہی، لیکن اگر کسی نے پلس کا سمبل لگا بھی دیا اور موبائل نمبر کے بیچ میں ڈیش یوز کر بھی لی تو بھی ایرر نہیں آئے گا۔ اب اس کے بعد یہاں پر جا کے میں ڈپارٹمنٹ آئی ڈی کے لیے DEP_ID کر دیتا ہوں، اور یہاں پہ جا کے اگین اس کو بھی انٹ کر دیتا ہوں۔ ہم نے کالم نیمز کو بھی ڈسکس کر لیا، ہم نے ڈیٹا ٹائپ کو بھی ڈسکس کر لیا، لیکن ہم نے ابھی تک یہ کنسیپٹ ڈسکس نہیں کیا کہ یہ کیا ہے، واٹ از الاؤ نلز۔ دیکھیں سم ٹائم آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب آپ انٹرنیٹ پہ بھی کسی فارم کو فل کر رہے ہوتے ہیں، لیٹ سے کسی اکاؤنٹ کو، کسی جگہ پہ آپ کوئی اکاؤنٹ بنا رہے ہیں، آپ آئی ڈی کے لیے سائن اپ کر رہے ہیں اینڈ سو آن، تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ٹیکسٹ باکسز کے آگے ایک ریڈ اسٹیرک کا آپشن ہوتا ہے، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس ٹیکسٹ باکس میں ڈیٹا لکھنا لازمی ہے۔ اگر آپ اس ٹیکسٹ باکس میں ڈیٹا نہیں لکھیں گے تو آپ کا فارم سبمٹ نہیں ہوگا، اور واقعی ایسا ہوتا ہے، وہ فارم سبمٹ نہیں ہوتا، وہ ٹیکسٹ باکس ریڈ ہو جاتا ہے، یا پھر ٹاپ پہ لکھا ہوا آ جاتا ہے کہ جب تک آپ اس ٹیکسٹ باکس میں ڈیٹا پرووائڈ نہیں کریں گے آپ آگے نہیں جا سکتے۔ اسی طریقے سے کچھ ٹیکسٹ باکس ایسے ہوتے ہیں جن کے آگے بریکٹ میں لکھا ہوتا ہے آپشنل، یعنی کہ اگر آپ اس ٹیکسٹ باکس میں ڈیٹا نہیں بھی پرووائڈ کریں گے تو بھی آپ کا فارم سبمٹ ہو جائے گا، پرابلم کریٹ نہیں کرے گا۔ تو وہ اسٹیرک یا پھر آپشنل کے سسٹم کا جو لنک ہوتا ہے وہ بیسیکلی اس الاؤ نل والے سیکشن سے ہوتا ہے۔ الاؤ نل کا مطلب یہ ہوتا ہے، نل کا مطلب ایمٹی ویلیو ہوتا ہے، تو اگر میں کسی بھی کالم کے آگے الاؤ نل کا آپشن انیبل کر دوں گا، یعنی کہ ٹک کر دوں گا، تو پھر اگر اس میں ڈیٹا کوئی انٹر کرتا ہے یا نہیں انٹر کرتا ڈزنٹ میٹر، لیکن اگر میں نے اس کے آگے سے الاؤ نل ہٹا دیا تو اب یہ لازمی ہے کہ جو بھی فارم کو فل کر رہا ہوگا وہ اس ٹیبل کی امپلائی آئی ڈی والے کالم کے اندر لازمی ڈیٹا ڈالے گا، ادروائز ایرر جنریٹ ہو جائے گا۔ تو ابھی ہم سب کے آگے سے الاؤ نل ہٹا دیتے ہیں، یعنی کہ ہم کسی کے اندر بھی نل کو الاؤ نہیں کر رہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب ہم نے ایک ٹیبل خوبصورتی سے کریٹ تو کر لیا، لیکن ہم نے ابھی تک اس کا نام نہیں لکھا۔ یہ ایک امپلائی کا ٹیبل ہے، تو اب میں اس کو Ctrl+S کا بٹن اپنے کی بورڈ سے دباتا ہوں تو یہ مجھ سے پوچھے گا کہ آپ ٹیبل کا نام چوز کریں۔ بائی ڈیفالٹ ٹیبل کا نام table_1 ہو جایا کرتا ہے۔ دیکھیں یہاں پر بھی انہوں نے یہی اپروچ یوز کی ہے کہ ٹیبل اور 1 کے درمیان اسپیس دینے کی بجائے انہوں نے انڈرسکور کو پریفر کیا ہے۔ جیسے میں آپ کو ہمیشہ سے ریکمینڈ کرتا ہوں کہ جہاں پہ اسپیس دینی بھی پڑ جائے مجبوراً تو اسپیس کی جگہ پہ انڈرسکور استعمال کر لیں، لیکن ڈائریکٹ اسپیس نہ دیں۔ اچھا، میں یہاں پر چاہتا ہوں کہ میں اس ٹیبل کا نام رکھوں امپلائی۔ یہ نام بالکل پرفیکٹ ہے، میں رکھنا چاہوں تو میں رکھ بھی سکتا ہوں، لیکن میں پرسنلی پریفر کرتا ہوں کہ میں ہر ٹیبل کے نام کے پیچھے TBL کا پریفکس جوڑ دوں، جس سے پتہ چل جائے کہ یہ ٹیبل کا ہی نام ہے، TBL_employee۔ تو میں اس کو TBL_employee کر کے اوکے کا بٹن دبا دیتا ہوں۔ یہ TBL_employee کے نام سے جو ٹیبل بنا ہے یہ ٹیبلز کے فولڈر میں جا کے سیو ہو چکا ہے۔ اگر میں ٹیبلز کے فولڈر کے پیچھے پلس کا بٹن دباؤں گا تو تھوڑی دیر میں ایکسپینڈ ہو کے کچھ فولڈرز بھی آئیں گے جس کے بارے میں بھی آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کے فوراً بعد آپ کو TBL_employee کے نام سے یہاں پر ایک ٹیبل نظر بھی آ جائے گا۔ اب دوبارہ میں رائٹ کلک کرتا ہوں، پرانے طریقے سے ٹیبلز کے فولڈر پہ نیو پہ جاتا ہوں، اگین ٹیبل بناتا ہوں، اور بالکل ویسے ہی جیسے پہلے میں نے ٹیبل بنایا تھا اب یہاں پہ میں ڈپارٹمنٹ ٹیبل بنانے والا ہوں، جس کے لیے سب سے پہلے مجھے department_ID جس کی ڈیٹا ٹائپ اگین انٹ ہوگی، اور یہاں پر جا کے میں اس کو الاؤ نل نہیں کروں گا۔ پھر اس کے بعد میں یہاں پہ ڈپارٹمنٹ کا نام لینا چاہتا ہوں جو کہ میکسیمم لمبا اگر ہوا بھی تو 50 کریکٹر تو نہیں، لیکن 15 کریکٹر تک ہم اس کو الاؤ کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اس کا ایڈریس، یعنی کہ آپ کا اگر بہت بڑا آفس ہے تو اس کے اندر کس سائٹ پر آپ کا یہ ڈپارٹمنٹ کا بلاک ہے آپ اس کا ایڈریس دے سکتے ہیں۔ تو ایڈریس تھوڑا لمبا بھی ہو سکتا ہے تو میں اس کو وار 50 بھی نہیں بلکہ 100 تک الاؤ کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد I think so these things are more than enough، اور اب میں اس کو سیو کرنا چاہتا ہوں، الاؤنس کو میں ہٹا دیتا ہوں اور Ctrl+S کا بٹن دباؤں گا تو جب یہ پوچھے گا مجھ سے نام تو میں TBL_DEPART ڈپارٹمنٹ ایسے کر کے اس کو سیو کر دوں گا۔ یہ جو دو ٹیبل ہم نے بنائے ہیں یہ ٹیبل بن چکے ہیں اور سیو ہو چکے ہیں۔ آپ کو امپلائی کا ٹیبل تو یہاں نظر آ رہا ہے، لیکن جو آپ نے نیا ڈپارٹمنٹ کا ٹیبل بنایا وہ یہاں پر آپ کو نظر نہیں آ رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی نیو چینجنگز کو یہاں پہ ہم نے اپڈیٹ نہیں کیا ہے۔ اگر آپ کے پاس بھی ایسا ایشو ہے تو آپ نے ٹیبلز کے فولڈر پہ رائٹ کلک کر کے ریفریش کو کلک کرنا ہے۔ ریفریش ہونے سے ہوگا یہ کہ جو نیا ٹیبل بنا ہے وہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا۔ یہ دونوں ٹیبلز یہاں پہ آ چکے ہیں۔ کسی ایک ڈیٹا بیس میں آپ جتنے بھی ٹیبلز بنائیں گے ان تمام ٹیبلز کی لسٹ یہاں پر آ جائے گی۔
اس کے بعد اگر آپ کسی بھی ٹیبل کے اندر ڈیٹا ڈالنا چاہتے ہیں تو آپ اس ٹیبل پہ رائٹ کلک کر کے ایڈٹ ٹاپ 200 کا جو 4تھ نمبر آپشن ہے اس کو چوز کر سکتے ہیں. جب آپ اس کو چوز کریں گے تو آپ کے پاس پراپرلی ایک ٹیبل بنا ہوا آ جائے گا انہی چیزوں کی بیس کے اوپر جو آپ نے ابھی یہاں پہ بنائی تھی. اب یہاں پر جا کے میں سب کے اندر نل ویلیو ہے تو اس فرسٹ ون میں آئی ڈی ڈالتا ہوں 1 اور نیم ڈالتا ہوں اپنا حماد مقبول اور سوری میں ڈپارٹمنٹ کی بات کر رہا ہوں یہاں پہ امپلائی کی نہیں کیونکہ میں نے ڈپارٹمنٹ ٹیبل کھولا ہے. تو ڈپارٹمنٹ آئی ڈی 1 نیم کر دیتے ہیں اکاؤنٹس اور اور یہاں پر جا کے کر دیتے ہیں ایڈریس اپوزٹ ٹو بلاک اے. اوکے یہ ہمارا پہلا میں نے پہلی ڈپارٹمنٹ آئی ڈی کے ایٹریبیوٹ کے اندر پہلا ڈیٹا ڈالا, ٹیب دبا کے نام کیا اکاؤنٹس اور اس کے بعد ٹیب دبا کے یہاں پر آ گیا اور ایڈریس کے اندر یہ دکھا اور اس کے بعد اگین ٹیب دباؤں گا تو ہم نیکسٹ رو میں آ جائیں گے یعنی کہ نیا ریکارڈ لینے کے لیے ریڈی ہو جائیں گے اور پہلا ریکارڈ ہمارا سیو ہو چکا ہے. یہ دیکھیں. اب اسی طریقے سے میں امپلائی کا ریکارڈ سیو کرتا ہوں اور میں اس کے اوپر بھی رائٹ کلک کرتا ہوں اور ایڈٹ ٹاپ 200 روز کر کے یہاں پہ میں امپلائی کا بھی ریکارڈ ڈال سکتا ہوں. امپلائی کی بھی آئی ڈی ڈالتا ہوں 1, اس کے بعد نیم ڈالتا ہوں حماد مقبول, موبائل نمبر ڈالتا ہوں سم تھنگ لائک دس اور ڈپارٹمنٹ آئی ڈی یعنی کہ جس کے اندر میں کام کرتا ہوں وہ ہے 1. اچھا اب اس کے بعد میں یہاں پر ایک کور امپلائی رجسٹر کرنا چاہتا ہوں, میں اس کی بھی آئی ڈی رکھتا ہوں 1 اور اس کا نام رکھ دیتا ہوں احمد علی اور اس کا موبائل نمبر لکھ دیتا ہوں سم تھنگ لائک دس اور ڈپارٹمنٹ اگین 2. اب اگر آپ غور سے دیکھیں تو میں نے یہاں پر کیا کیا کہ امپلائی آئی ڈی میں نے یہاں پر اس کی بھی 1 دے دی اور اس کی بھی 1 دے دی اور ہمارے ڈیٹا بیس نے لے بھی لی کیونکہ ہم نے ابھی تک اس کے اوپر کیز کے کانسٹینٹس کو نہیں لگایا. اگر کی کا کانسٹینٹ اس پہ لگا ہوتا تو آپ کو پتہ ہے پرائمری کی کا اصول یہ بتاتا ہے کہ کسی بھی ایک ریکارڈ کی کسی دوسرے ٹیبل میں کسی دوسرے ریکارڈ میں یوز نہیں ہو سکتی کیونکہ پرائمری کی وہ چیز ہوتی ہے جو کہ ایک ٹیبل میں موجود ڈیفرنٹ ریکارڈز کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. اگر 2 یا 2 سے زیادہ ریکارڈز کی پرائمری کی سیم ہو جائے گی تو ہم یونیکلی ہر ریکارڈ کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے. تو اصولاً تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ اگر امپلائی آئی ڈی 1 میں پہلے ریکارڈ کو دے چکا تھا تو دوسرے ریکارڈ کے اوپر یہ آئی ڈی ایکسیپٹ ہی نہیں ہونی چاہیے تھی کیونکہ دوسرے ریکارڈ کی آئی ڈی یونیک ہونی چاہیے تھی, لیکن اس نے یہاں پہ ایکسیپٹ کر لی. اس کی وجہ صرف اور صرف اتنی ہے کہ ہم نے پرائمری کی کانسٹینٹس ابھی اس پہ امپلیمنٹ نہیں کیے ہیں. جب ہم ان کو پرائمری کی کانسٹینٹ امپلیمنٹ کر دیں گے تو پھر یہ کبھی بھی اس طریقے سے اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا. سیم لائک ڈپارٹمنٹ آئی ڈی بھی ہمارے پاس ایک ہی ڈپارٹمنٹ ہے جس کی آئی ڈی 1 ہے, تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کا کوئی ایک امپلائی ڈپارٹمنٹ آئی ڈی 2 کے ساتھ کام کر رہا ہو جبکہ ڈپارٹمنٹ 2 تو ہمارے ڈیٹا بیس میں ایگزسٹ کرتا ہی نہیں ہے. تو یہ کانسٹینٹس ہم لگانا سیکھیں گے کل کے لیکچر میں. ابھی یہاں تک میں نے بس آپ کو اتنا ہی سکھانا تھا. ہم ان جو ٹیبلز ہیں ان میں ڈالے ہوئے ڈیٹا کو دیکھ کیسے سکتے ہیں یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک تو یہ آپ کو یہیں پہ ڈیٹا نظر آ رہا ہے, لیکن اگر آپ اس اسٹیج پہ کھڑے ہیں جس اسٹیج پہ میں یہاں پر ہوں تو آپ کسی بھی ٹیبل پہ رائٹ کلک کر کے سلیکٹ ٹاپ 1000 روز کے اوپر جب کلک کرو گے تو آپ کے سامنے ایک ایس کیو ایل لینگویج یعنی کہ اسٹرکچر کیوری لینگویج کے اندر لکھی ہوئی ایک کمانڈ ایگزیکیوٹ ہوگی اور اس کے بعد اس کی بیس پہ رزلٹ میں آپ کو ڈیٹا آ جائے گا. یہ ایس کیو ایل کیوری لینگویج کی لکھی ہوئی ایک کمانڈ ہے جو رن ہوئی اور اس کے رن ہونے کی بیس پہ آپ کو یہاں پر نیچے اس ٹیبل میں پڑا ہوا سارا ڈیٹا دیکھنے کو مل گیا. یہ اسٹرکچر کیوری لینگویج جو ہے یہ اس کی کچھ بیسک کمانڈز جو ہیں وہ سیکھنا لازمی ہے جس کے اوپر ہم ایک لیکچر بھی کریں گے مکمل طور پہ, لیکن فی الحال اس کی ضرورت نہیں ہے. فی الحال ہم یوزر انٹرفیس کے تھرو ہی کام کریں گے اور یہ کمانڈز آٹومیٹیکلی ہمارا مینجمنٹ سسٹم ہمارے لیے لکھتا رہے گا. لیکن ابھی اگر آپ غور سے پڑھیں تو آپ کو تھوڑا سا میں آئیڈیا دیتا چلوں کہ سلیکٹ ٹاپ 1000 امپلائی آئی ڈی نیم موبائل ڈپارٹمنٹ فرام آفس ڈی بی ڈیٹا بیس آبجیکٹ ٹیبل امپلائی, یعنی کہ ان ادر ورڈ جو سلیکٹڈ ایریا ہے میرا اس کے اندر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیبل ڈیٹا بیس آفس ڈیٹا بیس کے اندر سے جا کر ٹیبل امپلائی میں سے جا کر پہلے 1000 ریکارڈ جن کے اندر امپلائی آئی ڈی نیم موبائل
اور ڈپارٹمنٹ آئی ڈی آتا ہے وہ اٹھا کے اسکرین پہ شو کر دو. تو جب اس نے پہلے 1000 ریکارڈ اٹھا کے اسکرین پہ شو کرنے کی کوشش کی تو ہمارے پاس 1000 ریکارڈ تو نہیں تھے لیکن صرف اور صرف 2 ریکارڈ تھے, تو اس نے اٹھا کر انہی کو اسکرین پہ شو کر دیا. اگر میں اس 1000 کی جگہ یہاں پہ 2 لکھ دوں اور 2 لکھنے کے بعد میں ایگزیکیوٹ کا بٹن ٹاپ سے دباؤں, اکثر ایس کیو سرورز میں یہ بٹن گرین کی جگہ ریڈ سائن آف ایکسکلیمیشن بھی ہو سکتا ہے. اچھا اگر میں یہ دباؤں تو تب بھی یہ 2 ہی ریکارڈ آئیں گے کیونکہ ریکارڈ تو ایگزسٹ ہی 2 کرتے, لیکن اگر میں اس کی جگہ 1 لکھ دوں تو ٹاپ 1 ریکارڈ یعنی کہ جس کے اندر نیم حماد مقبول ہے وہ اسکرین پہ شو ہوگا. اب آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے اگر میں یہاں پہ 2 کر دوں اور ایسے ایگزیکیوٹ کا بٹن دباؤں تو ہمیں ٹاپ 2 ریکارڈ شو ہونے لگیں گے. سو آئی تھنک سو دس از مور دین انف. یہ لیکچر کافی انٹرسٹنگ لگا ہوگا آپ کو کیونکہ اب ہم آہستہ آہستہ پریکٹیکل کی طرف بھی موو کرتے چلے جا رہے ہیں. تو اگر اس لیکچر میں سے کسی قسم کا بھی کوئی کوشچن ہو تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں بھی پوچھ سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ آپ میرے ٹویٹر اکاؤنٹ کے جو کہ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں گیون ہوگا اس پہ مجھے فالو کر کے مجھ سے وہاں پہ بھی کسی بھی ٹاپک پہ ڈسکشن کر سکتے ہیں. تو ابھی ہم اس لیکچر کو یہیں پہ سٹاپ کرتے ہیں, دوبارہ ملیں گے نیکسٹ لیکچر میں جس کے اندر ہم یہیں سے آگے اپنے کام کو لے کے چلیں گے. میں امید کرتا ہوں کہ نیکسٹ لیکچر سے پہلے آپ لوگ یہ جتنا کام میں نے آپ کو سکھایا ہے اس کو لازمی طور پہ امپلیمنٹ کر لیں گے اپنے پاس. سو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ پرووائڈ کر دیں. دوبارہ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.